ناظرین عوامی نیوز میں خبریں سلسلو جاری ہے ان وقت تما کے نوشر افروز ما خبر دین دال نوشر افروز پولیس جو کارنامو معمولی چوری جے شک تے نیانی کے گیلی تے تذلیل کندی رہی انتظام جی روایتی بے حسی برقرار مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com